بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میری پیاری بہنوں اور پیارے بھائیوں، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ بات کریں گے کالی کھانسی کے روحانی علاج کی، کالی کھانسی کی ایک ایسے وظیفے کی جو کرنے سے آپ کے جسم سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یہ بیماری نکل جائے گی۔ آج کا وظیفہ بہت ہی بزرگوں کا آزمایا ہوا وظیفہ ہے اور بہت ہی مجرب وظیفہ ہے۔ آج کی میری ویڈیو اسپیشل طور پر ان میری ماؤں بہنوں کے لیے ہے، بھائیوں کے لیے ہے جو اس بیماری میں مبتلا ہیں اور بہت سے ڈاکٹروں سے دوائی لے کر بہت سی میڈیسن دے رہے ہیں اور انہیں کوئی بھی فائدہ نہیں ہو رہا۔ تو ان سے گزارش ہے کہ ایک دفعہ اللہ تعالیٰ کے قرآن حکیم پر اور اللہ تعالیٰ کے پاک کلام پر یقین دل سے عمل کرے، انشاءاللہ تعالیٰ ان کو شفاء کاملہ عطا ہوگی اور یہ بیماری ان سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ان کے جسم سے نکل جائے گی۔ وظیفے کو شروع کرنے سے پہلے چھوٹی سی گزارش یہ ہے کہ اگر آپ چینل پر نئے ہیں اور چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ اپنے وظائف کی معلومات بآسانی سے جان سکیں۔ آپ نے کرنا ایسا ہے، سورہ الم نشرح لک صدرک، اس سورہ کو 41 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کرنا ہے، کسی بھی اور چیز پر بالکل بھی دم نہیں کرنا، صرف اور صرف پانی پر دم کرنا ہے اور اس پانی کو پی لینا ہے۔ 41 مرتبہ سورہ الم نشرح کو پڑھ کر تلاوت کر کے باوضو حالت میں ہو کر قبلہ رخ منہ کر کے پانی پر دم کرنا ہے اور اس پانی کو پی لینا ہے۔ اور اس کے بعد ایک اور بھی آپ نے عمل کرنا ہے، اسی صورت کو الم نشرح کو لکھ کر گلے میں باندھ لینا ہے۔ 7 دنوں کا یہ عمل ہے، انشاءاللہ تعالیٰ 7 دن بھی کمپلیٹ نہیں ہوں گے اور آپ کو اس گندی بیماری سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نجات مل جائے گی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، دنیا جہاں کی تمام خوشیاں عطا فرمائے اور ہر نیک مقصد میں کامیابی عطا فرمائے۔ میری ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کریں، میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اگر آپ کا کوئی اور سوال ہو تو کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ اللہ حافظ۔